बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, मैं मोहम्मद हमायूं तारिक अल-खुदी, फाउंडर अल-खुदी स्कूल ऑफ थाट्स के प्लेटफॉर्म पे और स्पेशली बिल तहकीक वालों का बेहद मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे आज मौका दिया कुछ गुफ्तगू करने का। आज का मेरा जो टॉपिक है वो है मुकाबलेबाजी, कंपटीशन। हाँ, कंपटीशन के हमारी ज़िंदगियों में क्या पॉजिटिव असरात हैं और क्या नेगेटिव असरात हैं। आज एक रिसर्च वर्क से ये प्रूव करने की कोशिश करूँगा कि पॉजिटिव असरात तो कम है, नेगेटिव असरात हमने ज़्यादा लिए होंगे। मिसाल के तौर पे सबसे पहले तो मैं ये बताता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमें बहुत परफेक्ट बनाया है इंसान को। अल्लाह ताला की सबसे जो इंसान है एक मुकम्मल, एक यानी जो सबसे ज़्यादा कायनात भी इंसान के लिए बनी और सबसे ज़्यादा मौजूद तरीन चीज़ इंसान है, ह्यूमन बीइंग। तो जब हम अपना किसी से कंपटीशन करते हैं या अपना मुआवजा करते हैं तो मतलब कि हम रब ताला की बनाई हुई सबसे ज़बरदस्त चीज़ को, सुपर नेचुरल चीज़ के ऊपर क्वेश्चन मार्क करते हैं। कैसे कि किसी ने, देखिए ये कायनात है, किसी में बहुत सी अच्छाइयाँ होंगी, किसी में बहुत सी बुराइयाँ होंगी, कोई मुतवाज़न होंगे। तो हमें अपना मुहासबा करना चाहिए, मगर अपने आप को किसी के साथ मुकाबलेबाजी में अपने आप को डाउन नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो अल्लाह ताला ने बनाया हुआ है हमें। मुकाबलेबाजी पॉजिटिव असरात तब हैं जब चीज़ों को पॉजिटिव लिया जाए, और नेगेटिव असरात ज़्यादा हैं कि जब हमारी सोच, हमारे वहमो गुमान में नेगेटिव चीज़ें होंगी तो हम मनफी रवैये लेंगे। जब हम अपनी अक्ल और जहानत और अपनी चीज़ों को दूसरों के साथ मुआवजा करते हैं कि वो हमसे ज़्यादा कामयाब हो गया, हम पीछे रह गए हैं, मैं समझता हूँ ये मनफी रुझान है। हमें ये लेना चाहिए कि जितनी सलाहियत हमें अल्लाह ताला ने दी है, क्या हम उसे उतना यूटिलाइज कर रहे हैं, क्या हम उसके ऊपर उतना काम कर रहे हैं। पंजाबी का एक शेर सुनाता हूँ, माली दा कम में पर पर मशकां पावे, पर पानी दियां मशकां पावे, मालिक दा कम में फल बूट लाना, लावे या ना लावे। हमें तो अपनी कोशिश रखनी चाहिए कि हमने क्या करना है। हमने मुस्तकिल मिजाजी से और शुक्रगुजारी से अल्लाह ताला का हर लम्हे शुक्र करते हुए उसे आगे बढ़ना चाहिए, ना कि किसी की अच्छी चीज़ें देख के, वो भी अल्लाह ताला की देन है। किसी के पास माली वसाइल देख के, किसी के पास जहानत देख के हमें एहसास कमतरी में नहीं आना चाहिए। इस तरह माशरे में मनफी रवैये जो है ना वो रूनुमा वाक़या होंगे, मनफी रवैयों का होगा, एक दूसरे से जेलसी होगी। जबकि हमें तो दीन हमारे मोहब्बत ही सिखाता है, अखलाकियत सिखाता है। तो जब हम इन चीज़ों को पॉजिटिव लेंगे तो पॉजिटिव तब्दीलियाँ आएंगी, माशरे में रूनुमा होने वाले वाक़यात भी होंगे। अगर मेरा भाई या किसी का भाई अच्छी जगह पे है, हमें खुश होना चाहिए, कंपैरिजन नहीं करना चाहिए कि वो उधर चला गया तो मैंने भी। अगर जब आपकी सलाहियत है और कुदरत आपको मौका देगी तो आपका भी वक्त आ जाएगा। इसी चीज़ को मैं आगे बढ़ाता हूँ। एक रिसर्च की है कि ये जो शरीक है, और पंजाबी में इसे जो शरीका कहते हैं, ये क्या चीज़ है, हम किस मकसद के लिए, शरीक लफ्ज़ किस मकसद के लिए बना है और हमने उसे क्या बना दिया है। ये रिसर्च है कि शरीक से मुराद वो लोग हैं खानदान के जो आपके दुख दर्द में सबसे पहले शरीक होते हैं। चचाजाद, तायाजाद, मामू, पुफियाँ, ये शरीक है कि आपके दुख दर्द में सबसे पहले इन्हें पेन होनी है, ये आपके साथ होंगे। तो हमने क्या बना दिया, शरीक को जो सबसे पहले शर फैलाते हैं। शायद वो शर फैलाते हो या ना हो, हमने उसे कबूल कर लिया कि वह हमारे साथ ये है कि अगर हमें कोई चीज़ अच्छी मिल गई है तो हमने क्या करना है कि उन्हें उनके अंदर मनफी रवैये पैदा करें, उन्हें जेलस करें, क्या ये चीज़ अच्छी है। कल को अगर आप ये कर रहे हैं, कल को आपके बच्चे भी आपको कॉपी करेंगे, रिपीट करेंगे। आज माँ बाप ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे मिल के रहें, जबकि खुद माँ बाप अपने बहन भाइयों से मिलते नहीं है, उनके दिल में नफरतें और बुग़्ज़ है। माशरे की मिसाल दे रहा हूँ। तो ये किस तरह होगा, बच्चों ने तो वही चीज़ें फॉलो करनी है जो उन्होंने अपने माँ बाप को करते हुए देखना है। तो देखिए, अगर किसी खानदान में, एक खानदान में कोई बंदा ऊपर चला गया, कामयाब हो गया, तो उन्हें साथ वालों को भी मिलाना चाहिए कि हम आपके साथ हैं, आपको जहां हमारी ज़रूरत है। जब आप उनसे किनारा कशी करेंगे तो मनफी रवैया जन्म लेगा।
جب آپ اگنور کریں گے، جب ہیٹ کریں گے، جب آپ انہیں گلے لگائیں گے تو مثبت رویہ معاشرے میں آئے گا. جب آپ کسی کو دیکھیے، جب عزت دنیا میں سب سے بڑی چیز ہے، جب آپ سب کو عزت دیں، محبت دیں، تو کوئی میرا نہیں خیال کہ معاشرے میں منفی اثرات زیادہ جنم لیں. ہوں گے صحیح مگر کم ہوں گے. تو جب آپ کسی کو، آپ اپنے لیے چیز نہ پہنے اور دوسروں کے لیے پہنے تو پھر لوگ آپ سے ہیٹ کریں گے، نفرت پیدا ہوگی. تو یہ چیزیں ہیں قوموں کی ترقی کے لیے. یہ جب تک آپ دیکھیے، ایک اور میں چیز بتاتا ہوں. ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ مادی ترقی سے، دولت ہو، وسائل ہوں تو ترقی ہوتی ہے. میں اس چیز کو غلط ثابت کرتا ہوں. اگر دولت اور وسائل ہوں اور بندے کے اندر نیگیٹو اپروچ ہو، معاشرے میں نیگیٹو اپروچ ہو، تو وہ ایک حیوانی معاشرہ ہوگا. کیونکہ جس کے پاس دولت ہوگی، طاقت ہوگی، وہ دوسرے سب لوگوں کے خواہشات اور جائز چیزوں کو کچل ڈالے گا. اگر دولت معاشرے میں نہیں ہے اور اخلاقیات ہے، انصاف ہے، وہ معاشرہ بڑا خوشحال ہوگا. چاہے وہ دولت بھی حاصل کر لیں گے. آج ہمارا باحثیت معاشرہ کیا عالمی ہے؟ ہمارے پاس دولت بھی بہت زیادہ ہے. اگر ہم آج سے 25 سے 30 سال پیچھے چلے جائیں تو لوگوں کی زندگیوں میں بڑی چینجنگ آئی ہے. جن کے پاس گاڑی نہیں تھی ان کے پاس بہت زیادہ گاڑیاں آئی ہیں، بہت زیادہ گھر آئے ہیں. آپ دیکھ لیں کہ 25 سال پہلے پاکستان میں کتنی کنسٹرکشن تھی، یا کتنے نئے گھر تھے، کتنی نئی گاڑیاں تھیں، کتنے بزنس مین تھے، اور اب کتنے ہیں؟ زیادہ ہیں. میرا یہ دعویٰ ہے کہ وہ زیادہ ہے. مگر اس کے باوجود لوگ ایک دوسرے سے خوش کیوں نہیں ہیں؟ سوال یہ ہے. لوگ پھر بھی پریشان ہیں. دولت مند اپنی دولت اس لیے چھپاتا ہے کہ کوئی میں کسی کی مدد نہ کرنی پڑ جائے. وہ بھی کہتا ہے میں پریشان ہوں. غریب تو غریب ہی ہے. ہمیں اپنے بیہیویئر، رویے درست کرنے ہوں گے، ترقیاں تب ہوں گی. ورنہ دولت کے دیکھیے، آج لوگوں کے پاس وسائل بھی ہیں. آپ مجھے بتائیں معاشرہ خوشحال ہے؟ بالکل نہیں ہے. تنگ، ہر بندہ پریشان ہے. ہر بندہ پریشان ہے. جب ہم اپنی خوشیوں میں دوسروں کو نہیں شامل کریں گے تو اس کا نتیجہ یہی پریشانی ہوگی. جب ہم لوگوں کا حق کھائیں گے، اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو لوگوں کا حق نہیں کھاتے، ہم تو اپنے کام سے کام رکھتے ہیں. میں یہ ثابت کرتا ہوں وہ لوگوں کا حق کھاتے ہیں. جب قدرت نے آپ کو وسائل سے نوازا ہے تو جو حقدار ہیں آپ ان کا حق ہی نہیں دیتے. دیکھیے، جب آپ کو دولت مل جائے، وسائل مل جائے، اس وقت آپ کہتے ہیں کہ ہماری عقل اور ہماری پڑھائی. اور جب آپ کے برے وقت آئے تو اس وقت آپ اللہ کو یاد کر لیں. علامہ کا ایک شعر ہے: دو رنگی چھوڑ یک رنگ ہو جا، سراسر موم یا سنگ ہو جا. نہ ہم موم ہے نہ ہم سنگ ہے. ہم وہ دیکھتے ہیں جدھر ہمارا فائدہ ہے اسی طرح کے پیرامیٹر بن گئے. میں چاہتا ہوں کہ میرے ساتھ سارے محبت کریں، مگر میں یہ نہیں چاہتا کہ میں کسی دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آؤں، اخلاق سے پیش آؤں. تو معاشرے میں برائیاں ہی جنم لے رہی ہیں، ایک دوسرے سے نفرتیں ہی بڑھ رہی ہیں. ان چیزوں کو غور و فکر کریں. اس چیز کو آگے تھوڑا سا میں اور بڑھاتا ہوں کہ ایک ریسرچ اور کی ہے کہ بیٹی کی محبت باپ سے کیوں زیادہ ہے اور بیٹے کی ماں سے محبت کیوں زیادہ ہے. اس کی بڑی لوگ ورکنگ ہوگی، بڑی سوچیں ہوگی، مگر میں ایک یہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جدھر کمپٹیشن کی فضا پیدا آ جاتی ہے نا، چاہے وہ باپ بیٹے میں آ جائے یا ماں بیٹی میں آ جائے، جدھر کمپٹیشن آ جائے ادھر ہمیشہ پرابلم ہی رہے گی. ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے رہیں گے. بیٹا بیٹی کو باپ کی طرف سے سافٹ کارنر ملتا ہے اور ماں کی طرف سے ٹف ٹائم ملتا ہے تربیت سازی میں یا چیزوں میں. تو بیٹی کا رجحان باپ کی طرف زیادہ بڑھتا ہے اور بیٹے کا ماں کی طرف سافٹ کارنر اس لیے ہوتا ہے کہ محبت ہے. باپ بیٹے کو اپنی پریکٹیکلی لائف میں جو اس نے تکلیفیں دیکھی ہوتی ہیں وہ یہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ میرا بیٹا وہ تکلیفیں نہ دیکھے، اور اسے وہ تھوڑا سا ٹائٹ رکھتا ہے، اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھتا ہے. مگر اس کا وہ اپنے میرے نزدیک جو ریسرچ ورک ہے وہ اسے اپنے باپ سے ہی بیٹا کمپٹیشن میں آ جاتا ہے. کمپٹیشن جب تک ہم اپنے گھروں سے نہیں نکالیں گے ہمارا اچھا گھر اور اچھا معاشرہ نہیں بن سکتا. ہمیں کمپٹیشن اس چیز میں کرنا چاہیے، ایک دوسرے سے محبت میں اس چیز میں کمپٹیشن کریں، ایک دوسرے کی مدد کرنے میں کمپٹیشن کریں، رہنمائی کرنے میں کریں، علم بانٹنے میں کمپٹیشن کریں، دولت بانٹنے میں کمپٹیشن کریں، نہ کہ برائیاں بانٹنے میں کمپٹیشن کریں. آج معاشرے میں کیا ہے، آپ سوشل میڈیا اٹھا لیں، اگر کوئی غیر ضروری، غیر اخلاقی الفاظ ہیں یا ویڈیو ہیں، ملینز یوزر ہوں گے. اگر کوئی اچھی چیز ہے اسے 5 10
لوگ دیکھیں گے اور آگے اسے اگنور کر دیا جائے گا. یہ ہماری ذہنیت کی عکاسی کرتا ہے کہ ہم کس طرح کے ہیں. ہمیں ایک اچھا انسان بننے کے لیے سوچ کو پازیٹیو رکھنا ہوگا. جب سوچ پازیٹیو ہوگی تو آپ کے عمل بھی پازیٹیو ہوں گے. تو میری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں خوشحالی لے کے آئے، ہم ایک دوسرے کے کام آئیں، محبت بانٹیں، اپنا علم ہنر سب کچھ بانٹیں، اور ہم سیڑھیاں بنیں کہ ہمارے اوپر ہمارے جونیئر قدم رکھ کے ترقی کی طرف جائیں، بلندیوں کی طرف جائیں. نہ کہ ہم وہ ایسا بنے، ایسی سیڑھی نہ بنے کہ کسی کو اپنے اوپر کراس نہ کرنے دیں اور کسی کو کامیاب ہوتا نہ دیکھ سکیں. اینڈ پہ میں یہی کہوں گا، ہو میرے دم سے میرے وطن کی زینت، جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت. پاکستان پہ زندہ باد.